बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख़ इस्लाम में हज़रत खालिद बिन वलीद की दास्तान जारी है। हम आज उसकी 70वीं किस्त नंबर में आपको खुशामदीद कहते हैं और कल जहां हम पहुंचे थे वहीं से हम शुरू करते हैं। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, खालिद बिन वलीद ने सलमा के ताकतवर लश्कर को शिकस्त दी है। ये अकरमा को खबर पहुंच चुकी थी। मुर्रख लिखते हैं कि अकरमा पर इंसानी फितरत की एक कमजोरी गालिब आ गई। उन्होंने अपने साथी सलारों से कहा कि खालिद फतह पे फतह हासिल करते जा रहे हैं और इन्हें अभी लड़ने का मौका भी नहीं मिला। खालिद और अकरमा इस्लाम कबूल करने से पहले के साथी और एक जैसे जंगजू और मैदान जंग के एक जैसे कैद थे। क्यों ना हम एक ऐसी फतह हासिल करें जिसके सामने हजरत खालिद बिन वलीद की तमाम फतवात की अहमियत खत्म हो जाए। अकरमा ने अपने मतहत सलारों से कहा, मुझे इत्तला मिल चुकी है कि शर्जील बिन हसना हमारी मदद को आ रहा है। मालूम नहीं वो कब तक पहुंचे। हमें ज्यादा इंतजार नहीं कर सकता। मुसलमा पर हमला करूंगा। मुसलमा मामूली अक्ल व जहानत का आदमी नहीं था। इसे मालूम था कि मुसलमान इसकी नबूवत को बर्दाश्त नहीं कर रहे और किसी भी रोज इस्लामी लश्कर इस पर हमला कर देगा। इसने अपने इलाके के दफा का बंदोबस्त कर रखा था जिसमें देखभाल और जासूसी का इंतजाम भी शामिल था। अकरमा सोचे समझे बगैर बढ़ते गए और यमामा के करीब पहुंच गए। वो चौंके जज्बात से मगलूब होकर जा रहे थे, इसलिए एहतियात ना कर सके कि दुश्मन देख रहा होगा। इन्हें मुसलमान के जासूसों ने देख लिया और मुसलमा को इतला दी। एक और इलाके में जहां ऊंचे टीले और टेकरियां थी, अकरमा रज़ियल्लाहु ताला को मुसलमान को कुछ आदमी दिखाई दिए। अकरमा ने इन पर हमला कर दिया, मगर ये मुसलमान का बिछाया हुआ जाल था। मुसलमान ने वहां खासा लश्कर छुपा रखा था जिसने दाएं बाएं से अकरमा के लश्कर पर हमला कर दिया। अकरमा इस गैर मुतवक्को सूरत-ए-हाल पर को समझ न सका और संभल न सका। मुसलमान के लश्कर ने इन्हें संभलने दिया ही नहीं, मगर अकरमा के साथ नामी ग्रामी और तजर्बाकार सलार और कमानदार थे, लेकिन मैदान दुश्मन के हाथ था। इसने मुसलमानों की कोई चाल कामयाब ना होने दी। अकरमा को नुकसान उठाकर पसपा होना पड़ा था। अकरमा अपनी इस शिकस्त को छुपा नहीं सकते थे। छुपा लेते तो लश्कर में से कोई मदीना अतला भेज देता। चुनाचे अकरमा ने खलीफातुल मुसल्लिमीन को खत भेजा कि इन पर क्या गुजरी है। खलीफा अबू बकर को सख्त गुस्सा आया। उन्होंने अकरमा को वाज़ा हुक्म दिया था कि शर्जील का इंतजार करें और अकेले मुसलमान का सामने ना जाए, मगर अकरमा ने जल्दबाजी से काम लिया था। हजरत अबू बकर सदीक ने अकरमा को जो तहरीरी पैगाम भेजा था, इसमें गुस्से का इज़हार इस तरह किया था कि अकरमा को इब्ने अबू जहल लिखने की बजाय इब्ने उम्मे अकरमा की माँ के बेटे लिखा। ये अरबों में रिवाज था कि किसी की तौहीन मंसूर होती तो इसके बाप के नाम की बजाय इसे इसकी माँ से मंसूब करते थे। खलीफा मुसलमान ने लिखा था, ऐ इब्ने आदम अकरमा, मैं तुम्हारी सूरत नहीं देखना चाहता। मैं ये नहीं चाहता कि मदीना आओ। तुम आए तो यहाँ के लोगों में मायूसी फैलाओगे। मदीना से दूर रहो। तुम अब यमामा का इलाका छोड़ दो और हजीफा के साथ जा मिलो और अहले अमान से लड़ो। वहां से फारिग होकर अरफजा की मदद के लिए मैरो चले जाओ। इसके बाद यमन जाकर महाजिर बिन उमैया से जा मिलना। जब तक तुम सलारी के मेयार पर पूरे नहीं उतरते, मुझे अपनी सूरत न दिखाना। मैं तुमसे बात तक नहीं करूंगा। खलीफातुल मुसल्लिमीन अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शर्जील को पैगाम भेजाकर वो जहां भी हैं वहीं रहे और जब हजरत खालिद बिन वलीद आए तो अपना लश्कर इनके साथ करके खुद इनकी ताकत हो जाए। खालिद को बता दिया गया था कि शर्जील का लश्कर अभी इन्हें मिल रहा है। वो खुश हुए कि अब वो मुसलमान का मुकाबला बेहतर तरीके से कर सकेंगे। कि इन्हें तवक्को थी कि शर्जील का लश्कर ताज़ा दम होगा, मगर ये लश्कर खालिद को हजरत खालिद बिन वलीद को मिला तो वो ताज़ा दम नहीं था। इसमें कई मुजाहिदीन जख्मी थे।
کیا ہوا شرجیل؟ حضرت خالد بن ولید نے پوچھا۔ مزاحمت کے سوا میرے پاس کوئی جواب نہیں، شرجیل نے کہا۔ میں نے خلیفہ مسلمین کی حکم عدولی کی ہے، میرے لیے حکم تھا کہ اکرمہ کو مدد دوں، مگر میرے پہنچنے سے پہلے اکرمہ مسلمہ کے لشکر سے ٹکر لے کر پسپا ہو چکا تھا۔ یہ ایک خیبت تھا جس نے مجھ پر بھی غلبہ پا لیا تھا کہ ایک فتح تمہارے حساب میں لکھی جائے۔ باریک بینی اور دور اندیش خالد بن ولید نے طنزیہ لہجے میں شرجیل کا جواب پورا کرتے ہوئے کہا، اکیلے پتھر کی کوئی طاقت نہیں ہوتی، شرجیل پتھر مل کر چٹان بنا کرتے ہیں، پھر اس چٹان سے جو ٹکراتا ہے وہ دوسری بار ٹکرانے کے لیے زندہ نہیں رہتا۔ خود غرضی اور ذاتی مفاد کا انجام دیکھ لیا تم نے۔ اکرمہ جیسا تجربہ کار سلار پٹ کر ذلیل ہو چکا تھا۔ میں تم پر کرم کرتا ہوں کہ خلیفہ کو تمہاری حماقت کی خبر نہیں ہونے دوں گا۔ شرجیل بن حسنہ نے اکرمہ جیسی غلط حرکت کی تھی، اس نے بھی خالد بن ولید سے بازی لے جانے کے لیے راستے میں مسلمہ کی لشکر سے ٹکر لی اور پسپا ہونا پڑا۔ مسلمہ قذاب دربار لگائے بیٹھا تھا، ٹھیکنے قد والا یہ بدصورت انسان مکمل نبی بن چکا تھا۔ اس کا قبیلہ بنو حنیفہ تو اس نبی مان نہیں چکا تھا۔ دوسرے قبیلے کے لوگ جھک در جھک اس کی بیعت کے لیے آتے تھے اور اس کے جھک کر دیکھنے کے بےتاب رہتے تھے۔ لوگوں نے اس کی قوت اور کرامات دیکھ لی تھی۔ اب اس کے پیروکاروں نے 2 معجزے اور دیکھ لیے تھے۔ انہوں نے مسلمانوں کے 2 نامور سلاروں کو ذرا سی دیر میں میدان سے بھگا دیا تھا۔ مذہبی اور نظریاتی لحاظ سے تو مسلمان ریشم کی طرح نرم تھے، لیکن میدان جنگ میں وہ فولاد سے زیادہ سخت اور بجلیوں کی طرح قہر بن جاتے تھے۔ جنگی لحاظ سے مسلمان دہشت بن گئے تھے۔ اکرمہ اور شرجیل نے اپنی غلطی اور کچھ فہمی سے شکست کھائی تھی، لیکن بنو حنیفہ نے انہیں اپنے کذاب کے معجزوں اور کرامات کے کھاتے میں لکھ دیا۔ وہ کہتا تھا کہ مسلمانوں کو مسلمہ کے سوا کوئی شکست دے سکتا ہے تمہارا الرجال۔ مسلمہ نے اپنے پاس بیٹھے ہوئے اپنے دست راست نہار الرجال سے کہا، اب ہمیں مدینہ کی طرف کوچ کرنے کی تیاری کرنی چاہیے۔ مسلمانوں میں اب وہ دم خم نہیں رہا ہے۔ پہلے بیان ہم کر چکے ہیں کہ نہار الرجال بن افو وہ شخص تھا جس نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سائے تلے بیٹھ کر قرآن پاک پڑھا تھا اور مذہب پر عبور حاصل کیا تھا۔ اسے مبلغ بنا کر مسلمہ کے علاقے میں بھیجا گیا تھا، مگر اس پر مسلمہ کا جادو چل گیا تھا۔ اس نے مسلمہ کی نبوت کا پرچار شروع کر دیا۔ آیات قرآنی کو توڑ موڑ کر اس نے ان لوگوں کو بھی مسلمہ کا پیروکار بنا دیا، اور جس کی مسلمہ نے ایسے اپنے معتمد خاص بنا لیا تھا، یہ شراب اور نسوانی حسن کا جادو تھا۔ خود مسلمہ جس کی شکل و صورت مکروہ تھی اور قد مزہ کا خیز حد تک ٹھگنا تھا، عورتوں میں زیادہ مقبول تھا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ عورتوں کے لیے اس میں ایک مخصوص کشش تھی۔ سجا جیسی عورت جو کلوپترا کی طرح جنگی قوت لے کر مسلمہ کو تہ و تیغ کرنے آئی، صرف ایک ملاقات میں اس کی بیوی بن گئی تھی۔ یہ مسلمہ کی جسمانی طاقت اور مقناطیسیت تھی، اب تو وہ بہت بڑی جنگی طاقت بن گیا تھا۔ اکرمہ اور شرجیل کو پسپا کر کے اس کے اپنے اور اس کے لشکر کے حوصلے بڑھ گئے تھے۔ وہ اب مدینہ پر چڑھائی کرنے کی باتیں کر رہا تھا اور سوچ رہا تھا۔ وہ دربار میں بیٹھے نہار الرجال سے کہہ رہا تھا کہ مدینہ کی طرف کوچ کی تیاری کرنی چاہیے۔ نہار الرجال کچھ کہنے میں ہی نہیں پایا تھا کہ مسلمہ کو اطلاع دی گئی کہ ایک جاسوس آیا۔ مسلمہ نے اسے فوراً بلا لیا۔ مسلمانوں کا لشکر آ رہا ہے، جاسوس نے کہا، تعداد 10 اور 15 ہزار کے درمیان ہے۔ تم نے جب دیکھا یہ لشکر کہاں تھا؟ مسلمہ نے پوچھا۔ وادی حنیفہ سے کچھ دور تھا۔ جاسوس نے کہا، اب اور آگے آ چکا ہوگا۔ ان بدبختوں کو موت وادی حنیفہ میں لے آئی ہے۔ مسلمہ نے روحانیت سے کہا، انہیں معلوم نہیں کہ ان کا 10-15 ہزار کا لشکر
میرے 40,000 لشکروں کے ہاتھوں چیرا پھاڑ کر دے گا۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا، تمام درباری احترام کے لیے اٹھے۔ وہ نہار اور رجال کے ساتھ لے کر دربار سے نکل گیا۔ اس نے اپنا گھوڑا تیار کرایا، نہار اور رجال کو ساتھ لیا، اور دونوں گھوڑے انہیں یمامہ سے دور لے گئے۔ وہ وادی حنیفہ کی طرف جا رہے تھے۔ اس وادی سے وہ زندہ نہیں نکل سکیں گے۔ راستے میں مسلمہ نے نہار اور رجال سے کہا، میرے اس پھندے سے وہ واقف نہیں۔ نہار اور رجال نے کہکا لگایا اور کہا، آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلام وادی حنیفہ میں دفن ہو جائے گا۔ وہ آدھا راستہ طے کر چکے تھے کہ آگے سے ایک گھوڑا سوار نظر آیا۔ وہ جو سر پر دوڑاتا ہوا گھوڑا آ رہا تھا، مسلمہ کو دیکھ کر وہ رک گیا۔ یا نبی، گھوڑا سوار نے آنکتی ہوئی آواز میں کہا، مجاہ بن مراوہ کو مسلمانوں نے قید کر لیا ہے۔ اور مجاہ کو مسلمہ نے حیرت سے کہا، مجاہ کو مسلمانوں نے؟ نہار الرجال نے ڈری ہوئی آواز میں کہا، مجاہ کی فکر کا ہمارے پاس اور کوئی صلاح نہیں ہے۔ مسلمہ نے کہا، مجاہ کا قید ہو جانا ہمارے لیے اچھا شگون نہیں۔ مجاہ بن مرارہ مسلمہ کا بڑا ہی قابل اور دلیر سالار تھا۔ وہ خالد بن ولید سے ملتا جلتا تھا۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ خالد بن ولید کے مقابلے میں لڑنے اور جنگی چالیں چلنے کی اہلیت صرف مجاہ میں تھی۔ مجاہ مسلمانوں کے ہاتھوں سے آگے بڑھ گیا تھا کہ اس کے کسی قریبی رشتہ دار کو بنی عامر اور بنی تمیم کے کچھ لوگوں نے قتل کر دیا تھا۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی آج ہم اجازت چاہتے ہیں۔ کل انشاءاللہ تعالی ہم یہیں سے شروع کریں گے۔ اللہ حافظ۔